بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين قال الله سبحانه وتعالى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام علم و حکمت میں میں محمد عبد المنتقم آپ کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور پروگرام کے شروع ہی میں حسب معمول اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دست بدعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو محض اپنے فضل و کرم سے قبولیت کا شرف عطا فرمائے پذیرائی نصیب کریں اور اس کو مفید بنائے سب کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو ہم سب کے لیے ذخیرہ آخرت اور وسیلہ نجات بنا لیں اللہم آمین اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا ہے اور ہم تھوڑے دنوں کے لیے ایک مختصر مدت کے لیے ایک نامعلوم المیعاد ویزا لے کر اس دنیا میں آئے بعض اوقات لوگ 3 مہینے کے ویزے پر کہیں جاتے ہیں 6 مہینے کے ویزا لے کر کسی ملک میں جاتے ہیں 1 سال کا ویزا لے کر یا 10 سال کا ویزا لگتا ہے 5 سال کا ویزا لگتا ہے لیکن اس دنیا میں جو انسان آتا ہے تو اس کی میعاد متعین نہیں ہے اور مدت مقرر نہیں ہے بلکہ کسی بھی وقت بلاوا آ سکتا ہے چھوٹے بھی جا رہے ہیں نوجوان بھی جا رہے ہیں تھگڑے جوان بھی دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور ادھیڑ عمر کے جو لوگ ہیں وہ بھی سفر کے لیے روانہ ہو رہے ہیں سفر آخرت کے لیے اور معمر اور عمر رسیدہ حضرات تو خواتین تو ہیں ہی دنیا سے رخصت ہونے کے لیے اور زیادہ تر وہی دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں تو اس طریقے سے دنیا سے ہر جس نے بھی جو بھی آیا ہے دنیا میں اس نے جانا ضرور ہے اور اس دنیا سے رخصت اس نے لینی ہے یہ دائمی طور پر رہنے کے لیے یہاں پر کوئی بھی نہیں آیا اور بالآخر یہ طے شدہ موت ہر ایک کے پاس آ جائے گی اور ہر ایک کو اپنے گھیرے میں لے لے گی اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ بڑے مضبوط قلعے میں بھی اگر کوئی ہو تو بھی دست قضا سے کوئی بچ نہیں سکتا جو بشر آتا ہے دنیا میں یہ کہتی ہے قضا جو بشر آتا ہے دنیا میں یہ کہتی ہے قضا میں بھی پیچھے چلی آتی ہوں ذرا دھیان رہے تو اس دنیا سے رخصت ہونے کے لیے اور اس دنیا سے چلے جانے کے لیے اور اس دنیا کو خیر باد کہنے کے لیے ہر کوئی یہاں پر آتا ہے اور کل نفس ذائقۃ الموت ہر ذی روح نے اور ہر جاندار نے موت کا مزہ ضرور بالضرور چکھنا ہے اور اس دنیا سے رخصت ہونا ہے اور اپنوں کو چھوڑ کے جانا ہے وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّا
جس طرح ہم تنہا آئے تھے دنیا میں، کوئی ہمارا نہیں تھا، کوئی دوست نہیں تھا، کوئی ہمدم نہیں تھا اور کوئی رفیق زندگی نہیں تھا، تنہا آئے تھے، کپڑا تک ساتھ نہیں تھا اور بالکل ننگی حالت میں ہم آئے تھے اور ماں کے پیٹ ہی کو اپنی کائنات سمجھ رہے تھے اور اس کائنات کو چھوڑ کر ہم سمجھ رہے تھے کہ ہم کسی اور جگہ آ گئے، وہ بڑی پرسکون جگہ تھی اور بڑا پرسکون ماحول تھا، وہ ایک بہت بڑی کائنات تھی اور اس کائنات کو چھوڑنے اور ماں کے پیٹ کے گھر کو چھوڑنے پر جو فراق کا غم لاحق ہوتا ہے بچے کو، اس لیے وہ بچہ روتا ہوا دنیا میں آتا ہے، روتے ہوئے اس کی ولادت اور پیدائش ہوتی ہے، سبحان اللہ۔ تو تنہا آتے ہیں، اکیلے آتے ہیں اور یہاں آنے کے بعد پھر ماں اپنی ہوتی ہے، باپ اپنا ہوتا ہے، بھائی اپنے ہوتے ہیں، بہنیں اپنی ہوتی ہیں، رشتہ دار اپنے ہوتے ہیں، پھر انسان بڑا ہوتا ہے، پھر اس کو عارضی طور پر مال اور دولت کی ملکیت حاصل ہوتی ہے، پھر اس کو افرادی قوت اس کے دست و بازو بن جاتی ہے اور پھر کچھ افراد بھی اس کے ہو جاتے ہیں، عارضی طور پر مال کی ملکیت اسے حاصل ہوتی ہے، دولت اس کے قبضے میں آ جاتی ہے، طاقت اس کو حاصل ہو جاتی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میرا تو بہت کچھ ہے، ماں ہے، باپ ہے، بھائی ہیں، بہن ہے، رشتہ داروں کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے اور تعلقات کا ایک وسیع دائرہ ہے اور دوستوں، جان پہچان والوں اور رعایا اور اپنے چاکر اور نوکر اور محبت کرنے والے، خدمت گزار جو وفادار دوست ہیں، ان کی ایک بہت بڑی کائنات ہے اور تعارف کا ایک بہت بڑا جہان ہے جو میرے ساتھ وابستہ ہے، پھر اس کی پراپرٹیز ہو جاتی ہے، جائیدادیں ہو جاتی ہیں، پھر اس کی دولت ہو جاتی ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ دنیا میں گویا اس کو بادشاہت مل گئی، دنیا میں اس کو ہر دل عزیزی نصیب ہو گئی اور دنیا میں اس کو قوت کا ایک بہت بڑا دائرہ نصیب ہو گیا اور نہ جانے اس کو وہ اپنا گھر کیسا سمجھنے لگتا ہے، پھر اس کو ان مناظر سے لطف اندوز ہونے کا شوق اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، ایک چسکا لگ جاتا ہے اور ایک دنیا کی لذت سے وہ آشنا ہو جاتا ہے، یہاں کی نواسوں کی محبتیں، پوتوں کی محبتیں، نواسیوں کی محبتیں اور پوتیوں کی محبتیں اور رشتہ داروں کی محبتیں اور اولاد در اولاد کی محبتیں اس کے دل میں گھر کر جاتی ہیں اور وہ پتہ نہیں کسی بے خودی کے عالم میں اپنے آپ کو فراموش کر بیٹھتا ہے، موت کو وہ بھلا دیتا ہے اور دنیا سے گزر جانے اور دنیا سے رخصت ہو جانے اور موت کے آغوش میں چلے جانے اور افلاک کے سائے تلے سے، قبر اور خاک کے سائے تلے چلے جانے کا جو خواب ہے، یہ خواب نہیں بلکہ حقیقت ہے، اس حقیقت کو وہ بھلا دیتا ہے، اس حقیقت کو وہ فراموش کر بیٹھتا ہے اور وہ دل دنیا سے لو لگائے بیٹھتا ہے، دل لگائے بیٹھتا ہے، جی چھوڑنے کو دنیا کو چھوڑنے کا جی نہیں چاہتا اور بالکل بے خود اور خود فراموش ہو جاتا ہے، حقیقت فراموش ہو جاتا ہے، عاقبت نا اندیشی اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے اور کسی خواب میں مست ہو کر رہ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، دنیا کی زندگی دھوکے کے سامان کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، سوائے دھوکے کے سامان کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّا، تم میرے پاس تنہا آؤ گے، تنہا میرے پاس تمہاری واپسی ہوگی، جس طرح دنیا میں تنہا آئے تھے، اکیلے آئے تھے، کوئی نہیں تھا، نہ کوئی مال تھا، نہ کوئی دولت تھی، نہ کوئی جائیداد تھی، نہ رشتہ دار تھے، نہ دوست تھے، نہ رفاقتیں تھیں اور نہ محبتیں تھیں، نہ معیتیں تھیں، کچھ بھی نہیں تھا، تم تنہا آئے تھے۔ بلکہ اس سے بھی بڑی حقیقت کی طرف قرآن کریم نے ہمیں توجہ دلائی اور یہ کہا کہ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کیا انسان پر ایسا وقت نہیں آیا تھا، ایسا زمانہ نہیں آیا تھا، هل اتى على الانسان
حین من الدہر، ایسا وقت اس کے اوپر کیا کبھی نہیں آیا تھا، لم یکن شیئا مذکورا، وہ کوئی قابل ذکر شے نہیں تھا، وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں تھا۔ آج اگر کسی کی عمر 50 سال ہے تو 51 سال پہلے اس کا کوئی تذکرہ نہیں تھا، اس کا کوئی چرچا نہیں تھا، اس کا نام لینے والا کوئی نہیں تھا، اس کا جاننے والا کوئی نہیں تھا، اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، گویا وہ عدم کے میں تھا اور پھر اس کے بعد وجود میں آیا۔ تو کیا ایسا زمانہ نہیں گزرا کہ وہ کوئی قابل ذکر شے ہی نہیں تھا، اس کا وجود ہی نہیں تھا، اور اس کے بعد میری کرم نوازی ہے، میری ذرہ نوازی ہے، اور میری بخشش ہے، اور میری عنایت ہے، اور میرا فضل و احسان ہے کہ میں نے اس کو عدم سے وجود میں، وجود کا جامہ اس کو پہنایا، اور پھر اس کے بعد وہ ایک منحنی سا جسم تھا، اور انتہائی کمزور اور لاغر جسم تھا، اور چھوٹا سا جسم تھا، اور وہ ننگا ایک بچہ تھا، اور ناپاک پانی سے میں نے پیدا کیا، اور پھیلے گوشت کے لوتھڑے میں تبدیل کیا، اور پھر چھوٹے چھوٹے اعضاء و جوارح وجود میں آئے، پھر بے شمار اعضاء و جوارح وجود میں آ گئے، اور ہر ایک کی طاقت، اور ہر ایک کی قوت، اور ہر ایک کی انرجی رفتہ رفتہ پروان چڑھتی رہی، اور وہ انسان وجود میں آ گیا۔ پھر میری قدرت کا کرشمہ کہ ماں کے پیٹ میں میں نے اس کی رزق رسانی کا سامان کیا اور بندوبست کیا، اور پھر اس کے بعد سبحان اللہ اس کی پیدائش ہوئی، اور وہ پھر مجھے فراموش کر بیٹھتا ہے، پھر مجھے وہ فراموش کر بیٹھتا ہے، اور دنیا کے سے دھوکہ کھاتا ہے، لیکن پھر اس کو جانا پڑتا ہے، واپسی اس کے لیے ناگزیر ہے۔ لہٰذا دنیا میں جو بھی انسان آتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا وطن اصلی پاکستان میں ہے، وطن اصلی ہندوستان میں ہے، وطن اصلی بنگلہ دیش میں ہے، وطن اصلی کسی اور جگہ ہے، اور ہم یہاں پردیسی کی حیثیت سے آئے ہوئے ہیں، اور یہاں پردیسی ہے، یا پھر اس ملک کو کوئی وطن اصلی بناتا ہے اور دوسرے ملک کو میں وہ پردیسی سمجھا جاتا ہے۔ حالانکہ دنیا میں آنے والا ہر انسان پردیسی ہے، اس کا اصل گھر جنت میں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مقرر فرمایا ہے، بنایا ہے۔ جو بھی انسان دنیا میں آتا ہے، اس کا ایک گھر، طے شدہ گھر، مقرر کردہ گھر اللہ تعالیٰ نے جنت میں بسایا۔ وہ عظیم الشان مکان، وہ عظیم الشان جنت، جنت کا مکان اس کے لیے بسایا، وہ اس کا اصل گھر ہے، وہ اس کا اصل وطن ہے، وہ ہے وطن اصلی، وہ ہے وطن اصلی۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو یہاں پردیسی ہیں، اپنا گھر ہندوستان میں ہے، اپنا گھر پاکستان میں ہے، اپنا گھر بنگلہ دیش میں ہے، اپنا گھر سری لنکا میں ہے۔ یہ مختلف قسم کے خیالات ہیں، مختلف قسم کے ذہنیتیں ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہر انسان جو اس ملک میں ہے، چاہے دنیا کے کسی بھی ملک میں ہو، کسی بھی خطہ زمین سے اس کا تعلق ہو، کوئی بھی زبان بولنے والا ہو، کتنی بھی جائیدادوں کا مالک ہو، اور کتنی بھی پراپرٹیز کے وراثت میں اس کو ملی ہوئی ہوں، اور کتنی بھی دولت اس کے ہاتھوں میں یکجا ہو، لیکن اس کے باوجود وہ پردیسی ہے، وہ اجنبی ہے، وہ مسافر ہے۔ حدیث پاک میں جناب نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کی طرف اس طرح اشارہ فرمایا کہ کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، کہ دنیا میں تم ایک اجنبی کی طرح زندگی بسر کرو۔ کن فی الدنیا، گویا کہ تم ایک اجنبی ہو، تم پردیسی ہو اور انجان انسان ہو، او عابر سبیل، یہ راستے کا جو مسافر ہوتا ہے اور راستے سے گزر جاتا ہے، منزل کی طرف چلا جا رہا ہے، اور وہ راستے سے گزرنے والا شخص ہوتا ہے، تو مسافر کی طرح، اجنبی کی طرح، پردیسی کی طرح، اور اجنبی کی طرح زندگی بسر کرو۔ یہاں اس مستقر اس کو مت سمجھو، اس کو اپنا اصلی مکان مت سمجھو، اس کو اپنا اصلی وطن مت سمجھو، اس کو اپنی جائے پناہ مت سمجھو، اس کو اپنا مستقل مکان مت سمجھو، کیونکہ یہاں پر یہ راہ گزر ہے، یہ راستہ ہے۔ راستوں کو منزل بنانے والا کبھی کوئی عقل مند نہیں ہوا کرتا، وہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو فراموش کر بیٹھتے ہیں بھول بھلیوں میں، اور رنگ تماشوں میں، اور دنیا کی رنگینیوں میں، اور کھیل کھود میں، ایک کم سمجھ اور نافہم، کم فہم
اور انتہائی چھوٹی عمر کا نہ سمجھ کوئی بچہ ہوتا ہے جو اچانک کھیل کود میں اپنی منزل کو بھلا دیتا ہے اور ماں کسی کام کے لیے بھیجتی ہے، باپ کسی کام کے لیے بھیجتا ہے کہ وہاں پر جاؤ اور منزل میں پہنچو یا اپنا جو ٹھکانہ ہے وہاں پر پہنچو، وہ اچانک راستے میں ایک طے شدہ ارادے کے مطابق نکلتا تو ہے لیکن نکلنے کے بعد راستے میں کوئی رنگینی اس کو نظر آتی ہے، کوئی تماشا اس کو نظر آتا ہے، کوئی کھیل کود کا منظر اسے نظر آتا ہے اور وہ پھر اچانک بے خود ہو جاتا ہے۔ اس کو ماں بھیجتی ہے، باپ بھیجتا ہے، بھائی بھیجتا ہے کوئی چیز لے کر آنے کے لیے، کوئی ڈیوٹی پوری کرنے کے لیے، کوئی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے، وہ اچانک پھر اس کو وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ بے خود ہو گیا اور گم ہو جاتا ہے۔ پھر وہ آتے ہیں، آ کر اس کی سرزنش کرتے ہیں، اس کو سزا دیتے ہیں اور اس کو یہ بتاتے ہیں کہ تم کس کام کے لیے نکلے تھے۔ پھر وہ اچانک خیال آتا ہے، ہو میں تو بالکل بے خود ہو گیا، میں تو بالکل گم ہو گیا اور میں تو بالکل حقیقت کو فراموش کر بیٹھا، ذمہ داری کو بھلا بیٹھا۔ العیاذ باللہ العلی العظیم۔ یہ دنیا کی زندگی کی حقیقت ہے کہ ہر انسان پردیسی ہے، ہر انسان یہاں کا مسافر ہے اور اجنبی ہے، اور اصلی وطن ہر انسان کا جنت ہے، اور جنت میں اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے اس کا گھر اللہ تعالیٰ نے آلریڈی پہلے سے بنایا ہوا ہے۔ تو لیکن اس گھر تک پہنچنے کے لیے، واپس پہنچنے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ یہاں پر انسان جو مکان گروی رکھ کے آیا تھا، جیسا کہ پردیس میں کوئی آتا ہے اجنبی بن کر پردیس میں روزگار کے سلسلے میں آتا ہے، مڈل ایسٹ میں کتنے لوگ ہیں، لوگ گئے ہوئے ہیں مسلم ممالک سے، بر صغیر سے، سب کنٹیننٹ سے، تو اپنا مکان گروی رکھ کر آ جاتے ہیں، زمینیں گروی رکھ کر آ جاتے ہیں، اور بہت تاکہ وہ یہاں پر آئیں گے، ڈیوٹی پوری کریں گے، روزگار کریں گے، کمائیں گے، اور پھر وہ گروی میں جو رکھا ہوا مکان ہے، گروی میں رکھی ہوئی جو زمینیں ہیں، نہ صرف یہ کہ وہ ساری چیزیں واپس مل جائیں گی بلکہ دولت میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا اور پھر واپس چلے جائیں گے۔ لیکن 10 سال کا ویزا لے کر، 20 سال کا ورک پرمٹ ویزا لے کر کوئی آتا ہے اور پھر اپنا مکان جو اصلی مکان تھا، اپنی ملکیت کا مکان، اس کو گروی رکھ کر آتا ہے اور پھر خیال یہ آتا ہے کہ میں یہاں پر اچھی طرح ڈیوٹی پوری کروں گا اور پیسے کماؤں گا اور پھر اس کے بعد وہ مکان اور وہ جائیدادیں میری واپس مل جائیں گی، مکان واپس مل جائے گا۔ لیکن بالآخر ہوتا کیا ہے، وہ یہاں آ کر مکان، اپنا اصلی مکان گروی رکھ کر کوئی آتا ہے اور یہاں پر ڈیوٹی پوری نہیں کرتا، کھیل کود میں لگ جاتا ہے، رنگینیوں میں کھو جاتا ہے اور پھر اپنے آپ کو فراموش کر بیٹھتا ہے سب کچھ، تو بالآخر کیا ہوتا ہے، کیا اس کو وہ مکان اپنا مل جائے گا؟ نہیں ملے گا۔ جب ویزے کی مدت ختم ہو جائے گی، وقت جب پورا ہو جائے گا، اس کو تو رخصت ہونا ہی پڑے گا اور واپس جا کر اور زیادہ قرضوں کا بوجھ اس کے اوپر ہوگا کہ تم نے اپنا اصلی مکان جو گروی میں رکھا تھا، تم نے وہ چھڑانے کے تم قابل نہیں ہوئے۔ تو بالکل آخرت کا اصلی مکان، وطن اصلی چھوڑ کر، اصلی گھر چھوڑ کر ہم یہاں آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کل بما کسبت رہینا، یعنی ہر ایک کی زندگی گروی رکھی ہوئی ہے، جان گروی رکھی ہوئی ہے عمل کے بدلے میں، تاکہ اس عمل کرے گا، نیکیاں کمائے گا تو پھر جو اس کی جان گروی میں حالت میں ہے، گروی رکھی ہوئی ہے، پھر اس کے بعد اس کو چھٹکارا ملے گا۔ تو واپس جب جائے گا، وہاں جانے کے بعد موت سے پہلے جو لوگ غفلت کے حالت میں اور دنیا کے رنگینیوں میں کھو کر سب کچھ بلا دیتے ہیں اور دین پر عمل پیرا نہیں ہوتے اور اپنا اصلی جو مکان جو گروی رکھ کر آئے تھے دنیا میں، اس کو چھڑانے، اس کی ملکیت حاصل کرنے، اس پر قبضہ حاصل کرنے کی قابلیت ان کو نہیں ہوتی اور موقع ان کو نہیں ملتا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ دنیا میں ڈیوٹی پوری نہیں کی، ذمہ داریاں پوری نہیں کی، تو پھر موت سے پہلے اللہ تعالیٰ وہ مکان دکھاتے ہیں، جنت کے وہ محلات دکھاتے ہیں کہ وہ محلات ہیں، یہ وہ مکان ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مقرر فرمایا تھا، بسایا تھا، بنایا تھا، اور تمہارے لیے یہ طے شدہ گھر تھا اور یہ گروی رکھا ہوا تھا۔
گروی رکھا ہوا تھا، لیکن تم نے اس مکان کو حاصل نہیں کیا۔ تم نے اس مکان کو حاصل کرنے کے لیے جو پاپڑ بیلنے چاہیے تھے، جو کوششیں بروئے کار لانی چاہیے تھیں، جو ذمہ داریاں پوری کرنی تھیں اور جن ذمہ داریوں سے سبکدوش ہونا تمہارے لیے ضروری تھا، پوری زندگی کا ایک ایک لمحہ عبادت میں گزارنا اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارنا تمہارے لیے لازمی تھا، ضروری تھا۔ تم نے یہ کام نہیں کیا، لہٰذا یہ تمہیں دکھایا جا رہا ہے، دکھایا جاتا ہے موت سے پہلے، انتقال سے پہلے یہ مکان دکھایا جاتا ہے اور دکھا کر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ وہ مکان جو تمہارے لیے مقرر کیا گیا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے گروی میں رکھا تھا کہ دنیا میں آ کر ڈیوٹی پوری کرو گے اور اس کی قیمت چکاؤ گے تو پھر یہ مکان تمہیں مل جائے گا۔ تم نے زندگی غفلت میں گزار دی، مجرمانہ غفلت کا ارتکاب کیا اور زندگی کھو دی اور وقت گزار دیا، برباد کر دیا اور غفلت کے عالم میں وقت گزارا، ڈیوٹی پوری نہیں کی، ذمہ داری پوری نہیں کی، عبادت نہیں کی۔ لہٰذا اب تم کو یہ وہ مکان تھا جو مقرر تو تھا لیکن گروی رکھا ہوا تھا، اس سے تم کو محروم کیا جا رہا ہے اور تم جہنم کی طرف دھکیل دیے جاؤ گے۔ یہ انتقال سے پہلے وہ محلہ دکھایا جائے گا، وہ مکان دکھایا جائے گا، وہ جنت دکھائی جائے گی اور دکھا کر اس سے انسان کو محروم کیا جائے گا۔ العیاذ باللہ العلی العظیم، العیاذ۔ لوگ ان ملکوں میں آ کر سمجھتے ہیں کہ ہم پردیسی ہیں، حالانکہ دنیا میں آنے والا ہر انسان پردیسی ہے اور اس کا وطن اصلی جنت ہے، اور اس جنت کو میں جو عظیم الشان شاہی محل اور مکان ہے وہ اس کے لیے مقرر تھا، طے شدہ تھا اور وہ گروی رکھا ہوا تھا، اور یہاں پر ذمہ داریاں پوری کر کے جس طرح مکان گروی رکھ کر، جائیدادیں گروی رکھ کر ایک انسان سب کنٹیننٹ سے مڈل ایسٹ آتا ہے اور پھر ڈیوٹی 10 سال کی پوری کر کے اور ذمہ داریاں پوری کر کے اور ورک پرمٹ میں جو کام اس کے ذمہ لگایا جاتا ہے وہ کام پورا کر کے اور جاب کر کے اور تنخواہیں حاصل کر کے وہ اپنا مکان بھی چھوڑاتا ہے اور پھر مزید اپنی دولت میں بھی اضافہ کرتا ہے، لیکن اگر کوئی غفلت میں وقت گزارتا ہے تو پھر واپسی کا وقت جب مقرر طے شدہ وقت فیصلے کے مطابق جب ویزے کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو اس وقت بلاوا آ جاتا ہے، واپس جاتا ہے اور پھر اس کو کچھ بھی ہاتھ نہیں آتا، الٹا اس کو سزا بھگتنی ہوتی ہے اور ذلتیں برداشت کرنی ہوتی ہیں۔ تو یہی صورتحال ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ درپیش ہے۔ میں بات کو آگے جاری رکھتا ہوں، پہلے ایک کالر سے بات ہو جاتی ہے۔ السلام علیکم۔ ہیلو۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہیلو، السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب، میں نے ایک ہفتہ پہلے میں نے آپ سے بات کی تھی، میں نے وہ بتایا تھا نا آپ کو، جب میں رات کے ٹائم سوتی میری باڈی کے اندر کوئی چیز گھوم رہی ہے، ایسے چلتی تھی، تو آپ نے مجھے کہا تھا وضو کا کل کرسی پڑھنی ہے اور نہ چارے کل پڑھنے ہیں، تو یہ آپ نے مسجد میں کوئی مولا آپ تویز وغیرہ لیں جا کے ان سے بات بھی کر سکتے ہیں۔ انہوں نے مجھے نا، میں گئی تھی مسجد میں تو انہوں نے مجھے نا سورت جن نہیں ہے جی، سورت جن پڑھنے کے لیے بتائی تھی، تو لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی، مجھے 4 دن ہو کے میں پڑھ رہی ہوں لیکن مجھے تھوڑا فرق ہے، تو لیکن ابھی میری طبیعت خراب ہو گئی ہے، منتھلی جو لیڈیز پروگرام ہوتی ہے اب میں اس میں پڑھ سکتی ہوں؟ ہاں، وظیفے کے طور پر آپ پڑھ سکتی ہیں، چونکہ یہ علاج کے طور پر پڑھ رہی ہیں، نہ کہ تلاوت قرآن کی حیثیت سے اس کو آپ پڑھ رہی ہیں، بلکہ مستقل۔ اور انہوں نے مجھے کہا 7 دن آپ نے پڑھنی ہے، ابھی مجھے 4 دن ہوئے ہیں، اب میری طبیعت خراب ہوگی، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں مجھے کوئی گناہ نہ ہو جائے، میں یہ اس میں یہ وظیفے کے طور پر پڑھنے کی گنجائش ہوگی، کیونکہ یہ مستقل اور باقاعدہ قرآن کریم کی تلاوت کی حیثیت سے آپ نہیں پڑھ رہی، ایک وظیفے کے طور پر پڑھ رہی ہیں، علاج کے طور پر پڑھ رہی ہیں، دوا کے طور پر آپ اس سے فائدہ اٹھا رہی ہیں، تو یہ مستقل تلاوت قرآن، مسلسل تلاوت قرآن کا جو ایک معمول ہے، اس نیت سے اور اس حیثیت سے آپ نہیں پڑھ رہی، بلکہ اس کی حیثیت وظیفے کی ہے، اس کی حیثیت ایک علاج کی ہے، تو اس لیے اس کی گنجائش معلوم ہوتی ہے انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے سر، بس میں نے یہی پوچھا تھا، میں کہ مجھے میرے ابھی 7 دن نہیں ہوئے تو میں پوچھ لوں ابھی میرے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے، ماشاءاللہ، بہت شکریہ، اللہ تعالی آپ کو کامل شفا عطا فرمائے، پریشانیاں دور فرمائے، اور اللہ تعالی آپ کو
اللہ تعالیٰ اس مشکل سے نجات عطا فرمائے۔ بہت شکریہ آپ کی کال کا۔ میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا ہے اور وطن اصلی جنت ہے، اور ہم یہاں پر اجنبی ہیں، پردیسی ہیں، اور نامعلوم المیعاد ویزا لے کر ہم آئے ہیں، اور اچانک کسی بھی وقت ہم رخصت ہو جائیں گے۔ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون۔ قرآن کریم نے فرمایا کہ موت کا جو طے شدہ وقت ہے، مقرر شدہ وقت ہے، وہ جب آن پہنچے گا تو پھر ایک لمحہ نہ آگے ہوگا، وہ وقت نہ آگے ہوگا نہ پیچھے ہوگا۔ اسی جس سال کے، جس مہینے کے، جس ہفتے کے، جس دن کے، جس گھنٹے کے، جس منٹ کے، جس سیکنڈ میں ہمارا اس دنیا سے رخصت ہونا مقرر ہے، جان کا قبض کرنا مقرر ہے، اسی لمحے ہماری جان چلی جائے گی، ہماری جان قبض کی جائے گی۔ تو اس سے پہلے نہ موت آ سکتی ہے نہ اس کے بعد آئے گی، بلکہ وقت مقررہ پر موت آ کر رہے گی۔ اللہ اکبر۔ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون۔ تو یہ وقت مقررہ پر موت آ کر رہے گی، یہ ایسی بدی ہی حقیقت ہے کہ لوگوں نے اللہ کو بھی بھلا دیا، اللہ کا بھی انکار کیا، رسول کا بھی انکار کیا، لیکن موت کا انکار کوئی نہ کر سکا نہ کر سکتا ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا۔ موت کا منکر کوئی بھی نہیں ہے، موت ایسی اٹل حقیقت ہے، اور اس سے راہ فرار کسی کے لیے بھی نہیں ہے۔ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود، ان تمام حقیقتوں کے باوجود، ہم بسا اوقات ہم بھول جاتے ہیں کہ یہ حقیقت آنے والی ہے، اور یہ حقیقت بالکل مقرر شدہ ہے، اور پھر ہم دنیا کی رنگینیوں میں گم ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، کہ دنیا کی زندگی کو تم ترجیح دیتے ہو، پرائیورٹی دیتے ہو، اس وجہ سے پرائیورٹی دیتے ہو کہ یہ نقد ہے اور آخرت جو ہے ادھار ہے۔ تو وہ کتنے لوگ ہیں کہ نقد اور ادھار کا معاملہ پوری طرح سمجھ میں نہیں آتا، وہ سمجھتے ہیں کہ آخرت تو ادھار میں ہے، تو ادھار کی سزا بھی اگر بہت زیادہ لمبی ہو جائے، نماز چھوڑنے کی کتنی بڑی سزا ہے کہ 28 ملین ایئرز کی جہنم ہمارے لیے منتظر ہے، ایک وقت کی نماز بغیر عذر کے انسان چھوڑ دے۔ العیاذ باللہ العلی العظیم، العیاذ باللہ العلی العظیم۔ لیکن 10 منٹ کی تکلیف، چونکہ یہ نقد تکلیف ہے، اور مور دین 28 ملین ایئرز کی جہنم کی سزا، وہ چونکہ ادھار کی سزا ہے، تو وہ نقد کا جو تھوڑی دیر کا فائدہ وہ مل جائے اور ادھار کی سزا جانے دیں، یہ ہماری طبیعت بن گئی ہے، اور اس کی وجہ سے ہم نماز کو چھوڑ بیٹھتے ہیں، اس کی وجہ سے ہم العیاذ باللہ العلی العظیم، الامان والحفیظ، ہم بہت بڑی سزا کو ویلکم کہتے ہوئے بھی نہیں ڈرتے، اور غفلت کے عالم میں ہمارا وقت گزرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایسے اللہ والے دنیا میں گزرے ہیں جنہوں نے یہ فرمایا، تابعین میں سے ایسے بزرگ جن کا قصہ مشہور ہے، کہ اگر یہ بتلا دیا جائے اور یہ وقت مقرر کر دیا جائے کل فلاں وقت کے فلاں منٹ میں تمہاری موت مقرر ہے، تو ہمارے پاس اپنے معمولات میں کمی بیشی کرنے کا کوئی موقع نہیں ہے۔ یعنی اگر یہ بتلا دیا جائے کہ کل تمہاری موت یقینی ہے، تو اب جو ہے اس وقت میں نیک عمل زیادہ کرنا شروع کر دوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن پوری زندگی اسی نہج پر گزر رہی ہے، اسی انداز سے گزر رہی ہے، اور اسی ٹائم ٹیبل اور روٹین کے مطابق گزر رہی ہے، کہ جیسا کہ کل ہی مقرر شدہ موت ہے، کل اگر یقینی طور پر کسی کو یہ معلوم ہو کہ میری موت آنے والی ہی ہے، تو وہ جس طرح اپنا معمول بنائے گا، اپنا روٹین مرتب کرے گا، اور دنیا کے تمام کام کاج چھوڑ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے گا، اور دعا اور مناجات میں، توبہ اور استغفار میں، اور نمازوں میں، اور اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑانے میں،
اور لجاجت کے ساتھ دعائیں مانگنے میں، تو وہ موت کو بالکل سامنے رکھتے ہوئے اور بالکل ایک گھنٹے کے بعد گویا اپوائنٹمنٹ ہے اور چلے جانا ہے اور رخصت ہو جانا ہے، اس طرح موت کو سامنے رکھتے ہوئے اور موت کا اپوائنٹمنٹ بالکل سامنے رکھتے ہوئے ہم زندگی گزارتے ہیں۔ اب اگر کل کے بارے میں بتلا دیا جائے کہ کل تمہاری موت یقینی ہے، تو اس وقت جو معمول میرا چل رہا ہے ذکر و اذکار کا، عبادتوں کا، توبہ و استغفار کا، مناجاتوں کا، جو معمول چلا آ رہا ہے، اس میں کسی قسم کے رد بدل کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی، کوئی موقع نہیں ہوگا۔ اس طرح زندگی گزارنے والے زندگی گزارتے تھے۔ الامان، یہ باتیں کہتے ہوئے خود مجھ جیسے کہنے والے کو بھی شرم محسوس ہوتی ہے کہ نہ اپنی اصلاح کا کوئی سامان کر سکا، اور نہ جو غفلتوں کی جو عمومی صورتحال ہے اس میں کسی قسم کی کمی میں کیا لا سکوں۔ بلکہ سچی بات یہ ہے کہ ہم سب ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، اور غفلتوں کا ایک تسلسل ہے جو جاری ہے، لیکن اللہ تعالی نے فرمایا، اللہ اکبر، کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، کہ دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر، دنیا کے عیش و آرام میں، وقتی عیش و آرام میں اور عارضی لذتوں میں اپنے آپ کو گم کر کے تم نے آخرت کو فراموش کر دیا، تم نے آخرت کو بھلا دیا، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ والآخرت خیر وابقا، آخرت کی زندگی اور دنیا کی زندگی کے درمیان دو لحاظ سے، دو اعتبارات سے نمایاں فرق ہے، وہ یہ ہے کہ دنیا کی زندگی میں پہلا فرق یہ ہے دنیا اور آخرت کے درمیان، اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں تم نے جو موازنہ کیا اور تم نے جو تقابل کیا اور تم نے ترجیح دینے کے لیے نقد اور ادھار کے کا فلسفہ جو پیش کیا، اور اس کی بنیاد پر تم نے نقد ہونے کی بنیاد پر تم نے دنیا کو ترجیح دے دی اور آخرت کو پس پشت ڈال دیا اور فراموش کر دیا، تو یہ ایسی ناعاقبت اندیشی ہے اور ایسی حقیقت فراموشی ہے اور ایسی انجام سے غفلت ہے کہ الامان والحفیظ، یہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا کیسی غفلت ہے۔ ذرا غور سے کام لو، ذرا سوچو تو تمہارے سامنے دو عظیم حقیقتیں سامنے آئیں گی، اور دو عظیم باتوں کا ادراک ہوگا، اور دو عظیم حقیقتیں تمہارے سامنے آشکار ہو جائیں گی، ایک کہ دنیا اور آخرت کے درمیان کیا فرق ہے، تب تمہارے لیے فیصلہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ یہ دو فرق جب واضح ہو جائیں گے اور یہ دو حقیقتیں جب تمہارے سامنے آ جائیں گی، تب تمہارے لیے فیصلہ کرنا کہ ہم لازمی طور پر ہمیں آخرت کو ترجیح دینی چاہیے، یہ ناممکن نہیں ہوگا، بلکہ انتہائی آسان ہو جائے گا ایسا فیصلہ کرنا۔ وہ دو فرق کیا ہیں؟ پہلا فرق یہ ہے کہ دنیا میں بھی کچھ نعمتیں مل جاتی ہیں، دنیا میں بھی عیش و آرام کے کچھ اسباب مہیا ہو جاتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی جو نعمتیں ہیں وہ انتہائی ادنا درجے کی نعمتیں ہیں، ناپائیدار ہیں، ناقص ہیں۔ دنیا کی جتنی نعمتیں ہیں وہ ناقص ہیں، وہ ادھوری ہیں، وہ ساری نعمتیں ناقص ہیں، ادھوری ہیں، ناپائیدار ہیں اور معمولی درجے کی ہیں۔ جیسا کہ بارش بڑی عظیم نعمت ہے، لیکن تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں اور دنیا کے مختلف ایسے ملک ہیں کہ جہاں پر بارش ہوئی تو نکاسی آب کا نظام اتنا ناقص ہے شہروں میں کہ راستے ڈوب جاتے ہیں، اور پھر جناب گندگیاں راستوں پر آ جاتی ہیں، اور پھر کچے مکانات ہزاروں کی تعداد میں گر جاتے ہیں، ٹیلی فون لائن خراب ہو جاتی ہے، اور پھر بجلی کی لائنیں خراب ہو جاتی ہیں، پھر ساری چیزیں بند ہو کر رہ جاتی ہیں، ایکسیڈنٹ کے واقعات پیش آتے ہیں۔ تو بارش بڑی نعمت ہے، بارش نہ ہو تو قحط سالی ہو جائے گی، اور جناب پانی نہیں ملے گا، اور زمین بالکل مردہ ہو جائے گا، اور جانور بھی پانی کی وجہ سے موت کے گھاٹ اتر جائیں گے، اور دنیا میں قحط سالی آ جائے گی، اور پریشانیوں کا ایسا عالم ہوگا کہ انسان سوچ بھی نہ سکے۔ لیکن بارش جو ہی بارش ہوئی اور پیاسی زمین سیراب بھی ہوئی، فائدے بھی ہوئے اور زمین کی پیاس بجھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کئی سارے مسائل بھی ساتھ ساتھ آئے، اور پریشانیاں بھی ساتھ یہ بارش لاتی ہیں۔
تو دنیا کی نعمت تو بہت عظیم ہے لیکن اس میں نقص بھی ہے، اس میں کمی بھی ہے، اور اس میں یہ نعمت ادھوری بھی ہے، اور اس میں تکلیف کا ایک پہلو ضرور ہوتا ہے. ٹیلی فون بڑی عظیم نعمت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ٹیلی فون بہت عظیم نعمت ہے لیکن بڑا بل لے کر آتا ہے، اور کپڑا عظیم الشان نعمت ہے لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے پیسے چاہیے، اور پیسوں کے انتظام کے لیے جاب کرنا ضروری ہے اور محنت کرنی لازمی ہے. تو یہ دنیا کی جتنی نعمتیں ہیں اس میں کوئی نہ کوئی نقص بھی تو پایا جاتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی کمی بھی پائی جاتی ہے، اس میں کوئی کمزوری کا پہلو بھی ہوتا ہے، اور اس میں تکلیف کا ایک عنصر لازمی طور پر موجود ہوتا ہے. تو دنیا کی نعمتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دنیا کی نعمتیں ادنا درجے کی ہیں، معمولی درجے کی ہیں، اس میں یہ کامل نعمت نہیں ہے، یہ ادھوری نعمت ہے، یہ ناقص نعمت ہے، اس میں تکلیف کا پہلو لازمی طور پر پایا جاتا ہے. انسان کو جنسی تسکین چاہیے ہوتی ہے لیکن اس کے باوجود اس کا جسم شاید نڈھال ہو جائے اور وہ تکلیف اور مشقت کی حالت سے گزرے، تو اس میں بھی ایک کمزوری کا پہلو لازمی طور پر پایا جاتا ہے. تو دنیا میں جتنی نعمتوں کا انسان تصور کر سکتا ہے کر لے، لیکن لازمی بات ہے کہ اس میں کمزوری کا، نقص کا، اور برائی کا، اور تکلیف کا ایک نہ ایک پہلو ضرور پایا جاتا ہے. لہٰذا دنیاوی، اچھا پھر یہ عارضی ہے، چند روزہ ہے اور فانی ہیں، فنا ہو جانے والی نعمتیں ہیں، یہ دائمی نہیں ہے، سرمدی نہیں ہے، ابدی نہیں ہے، یہ عارضی ہے، یہ فانی ہے، یہ چند روزہ ہے، اور پھر اس میں نقص ہے، اس میں ادھورا پن ہے، اور اس میں کمی ہے، تکلیف کا اور مشقت کا پہلو بھی نمایاں طور پر موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلا فرق یہ بیان فرمایا کہ دنیا کی نعمتوں میں اور آخرت کی نعمتوں میں پہلا فرق یہ ہے کہ یہ معمولی درجے اور ادنا درجے کی نعمتیں ہیں، اور آخرت کی نعمتیں انتہائی اعلیٰ درجے کی نعمتیں ہوتی ہیں. اس میں دنیا کی نعمتوں میں کمی کا اور نقص کا اور تکلیف کا جو پہلو پایا جاتا ہے سرے سے وہ ناپید ہے، وہ اعلیٰ درجے کی نعمتیں ہیں. اس میں کمی کا کوئی پہلو نہیں اور ادنا درجے کا کوئی پہلو نہیں. سبحان اللہ، ادنا درجے کے ہونے کا کوئی پہلو اس میں پایا نہیں جاتا. یہ پہلا فرق ہے. اور دوسرا فرق کیا ہے؟ اور دوسرا فرق یہ ہے کہ دنیا کی نعمتیں چاہے کتنی بھی اچھی کیوں نہ ہو لیکن وہ ختم ہو جانے والی نعمتیں ہیں، اور آخرت کی نعمتیں ایسی ہیں کہ سبحان اللہ العظیم، وہ دائمی ہیں، وہ سرمدی ہیں، وہ ابدی ہیں، اور اس کی کوئی حد و انتہا نہیں. لاکھوں سال گزر جائیں، کروڑوں سال گزر جائیں، اربوں سال گزر جائیں، کھربوں سال گزر جائیں، لیکن اس کے باوجود اب بھی لامحدود ہے، اب بھی لامتناہی ہے، زوال کا کوئی خطرہ نہیں ہے، ختم ہو جانے کا کوئی اندیشہ نہیں ہے، اور یہ ڈر لگا ہوا نہیں ہے. دنیا میں چاہے کسی بادشاہ کو پوری دنیا کی سلطنت مل جائے لیکن یہ سلطنت چلی جانے کا خطرہ ہر وقت لگا رہتا ہے، اور نعمت کے چھن جانے کا اندیشہ رہتا ہے. کرسی بڑی نعمت ہوتی ہے لیکن وہ کرسی ڈاواں ڈول ہوتی ہے، اور اس کے اندر کوئی پائیداری نہیں ہوتی، اور اس کے اندر کوئی استقلال نہیں ہوتا، وہ کرسی مستقل نہیں ہوتی، کوئی نعمت مستقل نہیں ہوتی. صبح کو غریب اور شام کو امیر، اور شام کو امیر تو صبح کو فقیر. تو یہ آنے جانے والی چیز ہے اور زوال پذیر ہے، اور کوئی ایک نسل میں تھوڑی سی دولت ہے تو پھر اگلی نسل میں غربت آ گئی، ایک ہی انسان میں زندگی میں چند دن جو ہے اس کے بڑے خوشحالی میں گزرتے ہیں، اگلا کچھ عرصہ پھر بدحالی میں. تو اس طرح دنیا کی نعمتوں کے چاہے کتنی بڑی سلطنت مل جائے، کتنی بڑی بادشاہت مل جائے، وہ کل کا بڑا بادشاہ اور آج جیل میں بند ایک بہت بڑا محصور اور جیل میں بند ایک مجرم کی حیثیت سے وقت گزر رہا ہوتا ہے. تو دنیا کی نعمتوں کے چھن جانے کا خطرہ ہے، اور آخرت کی نعمتوں کے چھن جانے کا خطرہ نہیں، وہ دائمی اور ابدی ہے. یہ دو فرق ہیں. ایک مختصر سے بریک کے لیے جا رہے ہیں، بریک کے بعد ملیں گے. آپ برائے کرم ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.